टेलीफोन प्रोग्राम सियासी लोग के साथ मैं हूज़मा खान रूमी। नाज़रीन, इसराइल ने लबनान के बाद यमन पर भी हमला कर दिया है और इसराइल की जानिब से बैरूत पर हमलों से चंद घंटों कबल इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली से खिताब किया और इस दौरान हमले जारी रखने का ऐलान करते हुए कहा कि जब तक हिज़्बुल्लाह जंग का रास्ता मुंतखब करती है हमारे पास कोई चारा नहीं है। उन्होंने कहा कि इसराइल को हक हासिल है कि वो इस खतरे को दूर करे और अपने शहरियों को बहिफाजत अपने घरों को वापस लौटने का मौका फराहम करे। जबकि दूसरी जानिब फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली के इजलास से खिताब में कहा कि अमरीका की दी हुई जुर्रत से ही इसराइल ने गज़ा जंग जारी रखी हुई है। गज़ा में जारी पागलपन मज़ीद जारी नहीं रह सकता। हम देख रहे हैं कि इस्माइल हनिया की शहादत के बाद जो ईरान है उसने जिम्मेदारी का मुजाहरा किया और ईरान ने उस पर किसी किस्म का कोई रिएक्शन नहीं दिया, किसी किस्म का रिस्पॉन्ड नहीं किया, जिसकी वजह से ऐसा लग रहा था कि ईरान जो है वो प्रोवोक नहीं हो पाया। जबकि हिज़्बुल्लाह को मुसलसल टारगेट करने से इसराइल का मकसद ये है कि वो हिज़्बुल्लाह के ज़रिए हिज़्बुल्लाह को टारगेट करके ईरान को प्रोवोक करना चाह रहा है कि ईरान जो है वो उस पर कुछ ना कुछ किसी न किसी किस्म का जो है वो रिएक्शन दे और उसका ऑब्जेक्टिव ये है कि इस लेवल पर जो है वो लेकर आया जाए ताकि ईरान को जो है वो एक एक्सक्यूज मिल जाए कि वो उस पर डायरेक्ट इन्वेड कर सके। ऐसा जो माहिरीन है वो इंदिया दे रहे हैं या इस बात का खदशा जाहिर कर रहे हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं सीनियर फ़लस्तीनी सहाफ़ी जलाल अल-फर्रा साहब। जलाल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। जलाल साहब, जब इस्माइल हनिया की शहादत हुई तो उस वक्त ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि ईरान जो है कोई ना कोई अपना रिएक्शन देगा, लेकिन ईरान की तरफ से बड़ी जिम्मेदारी का मुजाहरा किया गया और ईरान ने उस वक्त अपना कोई रिएक्शन शो नहीं किया। लेकिन अब जब हिज़्बुल्लाह को टारगेट किया जा रहा है और मुसलसल टारगेट किया जा रहा है, उनके जो सरबराह हैं उनको शहीद कर दिया गया है, तो इसके बाद आप क्या समझते हैं कि जो इसराइल का एक मकसद है ईरान को प्रोवोक करना, क्या ईरान इस पर रिस्पॉन्ड करेगा और अगर वो करेगा तो इसके क्या नताइज निकल सकते हैं? जी, बहुत शुक्रिया मोहतरमा। सबसे पहले बात तो मैं आपको बता दूं कि हसन नसरल्लाह साहब की एसेसिनेशन और इस्माइल हनिया साहब के एसेसिनेशन में बहुत बड़ा फर्क है। अगर देखा जाए तो हसन नसरल्लाह ईरान के लिए ज़्यादा अहमियत रखता है इस्माइल हनिया साहब की बनिस्बत है। इस्माइल हनिया साहब को जब शहीद किया गया है ईरान के अंदर है तो हम सब ये एक्सपेक्ट करते थे कि ईरान की तरफ से कोई ना कोई एक सख्त रद्द अमल होगा। लेकिन मैं अगर कहूँ तो शायद कुछ लोग ये समझेंगे कि मैं कोई इंटी ईरान हूँ। बिल्कुल नहीं है, हरगिज नहीं है। मेरी जितनी पाकिस्तान या इंडियन मीडिया में मेरी इंटरव्यूज या प्रोग्राम्स है, मैं हमेशा न्यूट्रल रहा और न्यूट्रल और सच और हकीकत पर मबनी बात करता हूँ। देखिए, ईरान में एक चीज़ है कि बयानात ज़्यादा है, अमल कम है। जब बयानात इनका हमेशा होता है बहुत ज़्यादा, बहुत सख्त बयानात है, लेकिन हकीकत में और अमल तो बिल्कुल ना होने के बराबर है। जब इस्माइल हनिया साहब को शहीद किया गया है, जब इस्माइल हनिया साहब खुद मेहमान था ईरान के अंदर है, तो ईरान ने बड़े बड़े वादा किए हैं और अब तक, हालांकि उसी दिन मैंने पाकिस्तान की बहुत न्यूज चैनल में बैठकर मैंने यही कहा है कि कुछ नहीं होगा, ईरान कुछ नहीं करेगा। अब हसन नसरल्लाह की जो बात है, अच्छा एक बात और भी है इस्माइल हनिया साहब के मुतालिक, मैंने ये भी कहा था कि कोई भी एक्सपेक्ट ना करे कि हमास की तरफ से कोई शदीद रद्द अमल होगा, तो इसलिए कि हमास इस पोजीशन में नहीं है। हमास की जो ताकत है इतना नहीं है इस वक्त है, क्योंकि वो एक साल से मस्तूर होके इसराइल से और मगरब ताकतों से लड़ रहे हैं। तो इसलिए कि हमास के पास इतना वसाइल, इतने अब ताकत नहीं है कि वो कोई सख्त रद्द अमल करे, कोई इसराइल पर कोई इस तरह कोई हमला करे या यानी इस्माइल हनिया साहब का बदला है। लेकिन अभी अगर हम कहेंगे हिज़्बुल्लाह और ईरान, कोई मुआवजा नहीं कर सकते हिज़्बुल्लाह और ईरान की बीच, हिज़्बुल्लाह और हमास के बीच में। हिज़्बुल्लाह के पास बहुत वसाइल है, हिज़्बुल्लाह महसूर नहीं है, हिज़्बुल्लाह के पास बहुत ताकत है जो हम बड़ा करीब से जानते हैं। हम हिज़्बुल्लाह को बहुत करीब से जानते हैं, हमें पता है
حزب اللہ کیا کر سکتا ہے کیا نہیں کر سکتا. اب بات آ گئی ایران کی. ایران کی جو آپ نے سوال کیا, دیکھیے ایران ہمیں ایک حقیقت کو تسلیم کرنا چاہیے. ایران کا ایک جو پروگرام ہے, ایران کا جو پلاننگ ہے, نیوکلیئر پروگرام ان کا, اس کا قربانی نہیں دے. ان کو ان کا جو امریکہ کے ساتھ ہے, ایران کا جو معاملات ہے امریکہ کے ساتھ ہے, اپنا نیوکلیئر پروگرام کو آگے لے جانے کی, میرے خیال میں ان کے لیے ڈائریکٹ جنگ کرنا اسرائیل سے یہ ممکن بات ہے ہی نہیں. تو اس لیے کہ ہم ایران سے ہمارے توقعات اتنا زیادہ نہیں ہے, اور نہ ہی ہمیں ایکسپیکٹ کرنا چاہیے بہت کچھ. ہاں سخت بیانات بات رہے گی, اس سے آگے بالکل کچھ نہیں. جی صحیح. جلال صاحب, ہم نے دیکھا کہ ابھی جس طرح سے اسرائیل کی طرف سے کنٹینیوسلی جو ہے وہ 2-3 طرح کے پیغامات آئے. پہلے یہ کہا گیا کہ ابھی اور اٹیک کریں گے, پھر کہا گیا کہ پھر جو نیتن یاہو نے کہا UN کی اسمبلی کے فلور پر, یہ کہا کہ ہمارے پاس ایسے ہتھیار ہیں کہ وہ ایران کے کونے کونے تک پہنچ سکتے ہیں. اور پھر ہم نے دیکھا کہ حسن نصر اللہ صاحب کو جو ہے وہ اسیسینیٹ کر دیا گیا, ان کو شہید کر دیا گیا. تو ایک طرف جو امریکہ ہے اس کا بھی ہم رول دیکھیں کہ اینٹنی بلنکن جو ہے وہ 11 چکر لگاتا ہے مڈل ایسٹ کے, اور یہ ایک میسج دینے کی کوشش کی جاتی ہے کہ جو ہے ہم سیز فائر کرانے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن دوسری طرف یہ سارے معاملات جس طرح سے اسرائیل یکے بعد دیگرے اٹیک بھی کر رہا ہے, اور پھر ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جو کانگریس کے اندر جو حمایتی اسرائیل لابی کے حمایتی لوگ ہیں وہ مسلسل جو ہے وہ فنڈنگ بھی کر رہے ہیں اور اسرائیل کی حمایت بھی کر رہے ہیں, اسلحہ بھی دیا جا رہا ہے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ امریکہ کو پریشرائز کیا جا سکتا ہے, اور کیا امریکہ کو پریشرائز کرنے سے کوئی اس جنگ کا سولوشن نکل سکتا ہے, جنگ سیز فائر کی طرف بڑھ سکتے ہیں ہم, یا آپ دیکھتے ہیں کہ اور سب سے بڑی بات یہ کہ امریکہ کو اگر پریشرائز کیا جائے تو کون پریشرائز کر سکتا ہے اس وقت؟ دیکھیے میں آپ کا سوال کا جواب 2 حصوں میں دوں گا. سب سے پہلے بات تو جو نتنیاہو اس وقت کر رہا ہے, یا جو نتنیاہو کی بیانات ہیں, یا ابھی جنہوں نے اسمبلی میں جنہوں نے یہ باتیں, یہ میں کر چکا ہوں آج سے 10 مہینہ پہلے, 9 مہینہ پہلے, 6 مہینے پہلے. میری جو خدشات تھی, جو میرے پیشگوئی تھی, وہ بدقسمتی سے وہ درست ثابت ہوئی ہے. لیکن اب بنیامین نتنیاہو, میں تھوڑا سا اس کے بارے میں آپ کو بتا دوں, یہ ایک قسم کا ایک دہشت گرد خبیث وزیر اعظم ہے. ایک تو وزیر اعظم ہم اس کو مانتے نہیں ہیں, ایک دہشت گرد وزیر اعظم, ایک دہشت گرد ریاست کا وزیر اعظم ہے. تو یہ تو ان کے جو مقاصد ہیں, ان کے جو اہداف ہیں, وہ پورا مشرق وسطی کو تباہ کرنے کا ان کا ارادہ. انہوں نے غزہ سے شروعات کی ہے, لیکن ہمارے عربوں کو اور مسلمانوں کو یہ بات شاید سمجھ نہیں آئی کہ یہ شروعات ہے, غزہ سے شروعات ہے. اب آپ کے سامنے میں نے جو پیشگوئی کی درست ثابت ہوئی ہے کہ جنگ کیا نام ہے لبنان کی طرف بھی چلے گی, اب یمن کی طرف ہے, اچھا سیریا کے اوپر حملہ, تو ان کے حملے لگاتار چل رہی ہے, اور حملہ وقت وقت پر حملہ کرتے ہیں اور سیریا کی طرف سے کوئی جواب ہی نہیں آتا. اچھا اب یہ بات ہوگی نتنیاہو کی. اب امریکہ کی جو بات ہے, دیکھیں محترمہ, مجھے اس بات بھی حیرت ہے کہ ہم امریکہ اور اسرائیل کو الگ الگ کیوں سمجھتے ہیں. امریکہ دیکھیے, اسرائیل وہ ناجائز ریاست ہے جس کو برطانیہ نے مشرق وسطی میں بھیجا ہے. آپ بھی جانتے, ہم بھی جانتے, دنیا جانتی, اور جس کو بالا ہے وہ امریکہ. یو ہیو ٹو نو, آپ کو اور آپ کے ناظرین کو یہ بات پاور کرنا چاہیے کہ کبھی بھی امریکہ اسرائیل کے خلاف جائے گئی نہیں. کیا ہم لوگ بھول گئے کہ امریکہ کا جو ویٹو کا جو تلوار ہمیشہ تیار رہتا ہے کہ اسرائیل کے حق میں کہیں بھی قرارداد غریب مسکین فلسطینیوں کے حق میں کوئی قرارداد منظور ہو جاتا تو وہ ان کو اس قرارداد کو ویٹو کر دیتے ہیں. حتیٰ کہ ابھی بیچ میں جنگ بندی کا ایک قرارداد منظور ہوا تو وہ بھی ویٹو کر دیا. تو اب باپ اور بیٹا کو الگ الگ کے نظر سے نہیں دیکھنا چاہیے. امریکہ جو اپنا آپ کو امن کا علم بردار اور پتہ نہیں کیا کیا ہے, انسانیت کا بڑا مثال اپنا آپ کو, انہوں نے یہ ثابت کر کے دکھایا ہے کہ
اس سے زیادہ دہشت گرد کوئی نہیں ہے، اور اسرائیل کے ساتھ اس فلسطینی کو قتل عام اور آج ہمارے لبنانی بھائیوں کو قتل عام میں بالکل شریک ہے، شریک بلکہ نہیں، ان کا تو رول، ان کا ہی مین رول اس کا ہے۔ یاد رکھیے میری بہن، آپ کے اور آپ کے ناظرین کو یہ بات کہوں، جو بھی کرتا ہے بنجامین نیتنیاہو یا جو بھی کیا ہے وہ امریکہ کی منظوری سے کیا ہے، امریکہ کے گرین سگنل لینے کے بعد کرتا ہے جو بھی کرتا ہے۔ اس لیے کہ آپ امریکہ سے کبھی بھی یہ کوئی اچھائی کی توقع مت کیجیے گا، نہ فلسطین کے لیے نہ کوئی بھی مسلم ملک کے لیے۔ جہاں اسرائیل کی بات آ جاتی ہے وہاں پر آپ کبھی بھی یہ نہ سوچیے کہ امریکہ اسرائیل کے خلاف کبھی جا سکتے۔ جی جلال صاحب، جو غزہ کو ہمیں سمجھ آتی ہے کہ اس کو کالونائز کرنے سے جو ہے وہ اسرائیل اپنا فائدہ جو ہے وہ دیکھ رہا ہے، لیکن اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ اگر لبنان پہ وہ حملہ کرتا ہے تو اس کا ٹارگٹ یہ ہے کہ وہ سدرن لیبنان جو ہے وہ اس کو ایز اے بفر زون استعمال کر سکے، اس کو اپنے انڈر کرنے کے لیے، لیکن آل دا وے یہ یمن پر حملہ کرنے کا کیا مقصد ہو سکتا ہے؟ میں ایک عرض کروں، ہم تو پہلے یہ کہتے تھے کہ مسلمانوں کو متحد ہونی چاہیے، ہماری یہی بات کرتے تھے نا، اب ہم کہتے انسانیت کو متحد ہونی چاہیے، کیونکہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ صرف غزہ کے مسلمان مارے جاتے تھے نا، اب نہیں، ابھی تو مسلمان مارے جا رہے ہیں، شیعہ بھی مارے جا رہے ہیں، سنی بھی مارے جا رہے ہیں، کرسچن بھی مارے جا رہے ہیں۔ لبنان کے اندر کیا، لبنان کے اندر کئی مذاہب ہیں، کئی فرقے ہیں، وہ بھی مارے جا رہے ہیں۔ اب آپ نے جو پوچھا ہے یمن کی باتیں، یمن بھی اسرائیل کی نظر میں یہ بھی ایک الگ خطرہ ہے، جو حوثی ہے، جو انصار اللہ کا جو پارٹی ہے، تو وہ بھی ادھر سے اسرائیل کو خطرہ ہے، ان کا جو تجارت، ان کی جو شپس وغیرہ اس پر جو حملہ ہے، تو ظاہر ہے ان کا بعض جواز ہے یمن پر حملہ کرنے کا، کیونکہ یمن کے جو حوثی ہیں، یمن کے جو انصار اللہ کا جو پارٹی ہے، جو اسرائیل کے شپس سے اور جو شپس اسرائیل کی طرف جاتے، باہری جہاز مطلب جاتے، تو اس پر وہ حملہ کرتے، تاکہ اسرائیل کا بس ان کو جواز تو مل گیا نا، جس طرح 7 اکتوبر کا جو حملہ حماس نے کیے ہیں، بس ایک اسرائیل کو جواز چاہیے تھا غزہ کو ختم کرنے کے لیے۔ آج غزہ کا کیا صورتحال آپ کے سامنے محترمہ، آج میں آپ کے سوال سے ہٹ کے ایک جواب دوں گا، آج میری عوام کے اوپر، میں غزہ کے بطور ترجمان میں آپ کو آج یہ کہوں کہ میری عوام اس وقت جو برداشت کر رہے ہیں نا، آپ یقین کیجیے گا کوئی بھی برداشت نہیں کر سکتا جو میری عوام، میرے لوگوں نے برداشت کیا ہے۔ محترمہ اللہ گواہ ہے، اس وقت اگر میں کہوں قیامت استغرا، شاید یہ لفظ بھی کم ہے۔ بلا شبہ بہت بڑا ظلم ہو رہا ہے وہاں پر اس وقت، پوری دنیا سے آوازیں بھی اٹھ رہی ہیں، لیکن ہم اس کا کوئی سلوشن نہیں دیکھ پا رہے جلال صاحب۔ اور پھر ہم نے اس پر جو مسلم ممالک ہیں انہوں نے جنگیں کر کے بھی دیکھ لی، 1948 میں ہوئی، 67 میں ہوئی، 74 میں ہوئی، اس کے بعد بھی ایک عرصے تک جو ہے یہ معاملات اس کا شکار رہے، یہ کبھی بھی حل نہیں ہو پائے، اگرچہ کہ اس کو 90s میں حل کرنے کی کوشش بھی کی گئی، لیکن یہ معاملات جو ہیں وہ سویر سے سویر ہوتے جا رہے ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا ہم کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ تو ایسی غلطی کر رہے ہیں کہ ہماری جو اسٹریٹجی ہے وہ یا ہم سولوشن کی طرف نہیں بڑھ پا رہے ہیں اور ہم ایک سولوشن نہیں دیکھ پا رہے ہیں؟ تو آپ کیا وجہ دیکھتے ہیں کہ ہم اس سولوشن کی طرف کیوں نہیں بڑھ پا رہے ہیں؟ کیا ہم اس کا پریکٹیکل گراؤنڈز پر انالیسز نہیں کر رہے؟ کہ اس کی وجہ بڑا سمپل جواب ہے میرا، کہ آپ کو بتایا ہے ہمارے جو عرب ممالک یا مسلمان ممالک الگ الگ بلاکس بنے ہوئے، الگ الگ، ان میں تو اتحاد، ان میں ایک تو یہ کسی ایک بات پر متفق ہوتا ہی نہیں ہے شروع سے۔ اگر میں کہوں یہ جملہ شاید آپ نشر کریں نہ کریں آپ کی مرضی ہے، اور میں یہ کہوں گا کہ ہمارے جو عرب اور مسلمان حکمران ایک قسم کا ڈیوائس مشین جس کا ریموٹ کوئی اور ہے، یعنی اس کو چلانا والا کوئی اور ہے۔ لیکن محترمہ اس وقت یہ ضروری ہے کہ ہمارے امت مسلمہ میں کوئی متحد ہو جائے، ضروری نہیں کہ ہمارے 57 مسلمان ممالک متحد ہو جائے، آپ یقین کریں کہ 4-5 مسلمان ملک اگر کھڑے ہو جائے، متحد ہو جائے، ایک
सर क्या आप नहीं समझते कि मुत्तहिद होने के अलावा जो है इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्ग होने वाला मसला ज्यादा कारगर साबित होगा? अगर हम इसके सोल्यूशन की तरफ देखें कि हमारे जो मुस्लिम ममालिक हैं वो इकोनॉमिकली इतने स्ट्रॉन्ग हों कि अपनी जो है इस पर कोई स्टैंड ले सकें। मोहतरमा, हमारे पास मुसलमान और अरब मुल्क का बस कुछ है। अगर आप मुझसे पूछें कि इनके पास क्या ऐसी चीज है जो अमेरिका पर दबाव डाल सकते हैं जो इसराइल पर बिल्कुल है, क्यों नहीं है? मोहतरमा, आप भूल गए शाह फैसल ने जो धमकी दी थी और उसके ऊपर शाह फैसल मरहूम ने जब धमकी दी थी और ऑयल बंद करने की, उसका क्या हुआ? आप मुझे ये बताइए, मैं आपसे ये सवाल कर रहा हूँ और आपके नाजरीन से, हम जो अरब और मुसलमान जितने भी है, हमारा पास क्या चीज नहीं है बिना जिसको यूज हम ना कर सकते इसराइल पर और अमेरिका पर दबाव डालने की? लेकिन हमारे मद्दे मुकाबिल सुपर पावर है, ये इसको भी नहीं भूलना चाहिए। क्या हम सुपर पावर का मुकाबला कर सकते हैं? सुपर, देखिए प्रैक्टिकल ग्राउंड्स पे एनालिसिस कीजिएगा। प्रैक्टिकल ग्राउंड से देखिए, प्रैक्टिकल ग्राउंड से यही है कि अगर अरब मुल्क और मुसलमान ममालिक एक हो जाए तो मैं नहीं समझता हूँ एक तो मैं कहता हूँ अगर वो खुलूस के साथ कोशिश करे तो जंग बंद करने के लिए, ये जो गज्जा के कत्लेआम, गज्जा के अवाम पे जो कत्लेआम हो रहा है, इसको बंद करने के लिए बंद हो जाता है, हो सकता है। ये बात ना करें कि अब हम अपने आप को, हमने अपने दिल में एक वहम डाल दिया कि जी हम कुछ नहीं कर सकते, हमारे सामने सुपर पावर है। आप भी माशाल्लाह हमारे मुसलमान ममालिक को आप कम समझती हैं। हमारे मुसलमान और अरब मुल्क के जो मतलब पोजीशन है, क्या इतना कम तो नहीं है कि वो गज्जा के अवाम को और लिबनान की जो अवाम की हिफाजत नहीं कर सकते? ऐसा भी नहीं है, लेकिन हिम्मत चाहिए मोहतरमा। आई एम सॉरी से गैरत होनी चाहिए। अगर ये हो ना हमारे अरबों में और मुसलमानों में, तो ये इसराइल रुक जाएगा, ये इसराइल की दहशतगर्दी रुक जाएगी। ये प्रैक्टिकली मैं आपको बता रहा हूँ। क्यों? क्योंकि हम इसराइल को बहुत करीब से जानते हैं, हमें इसराइल की वीक पॉइंट का पता अच्छी तरह है। लेकिन अफसोस कि हमारे अरबों के दिल पत्थर हो चुके हैं, हमारे अरबों का दिल और फीलिंग्स खत्म हो चुके हैं। आज इनके सामने क्या गज्जा में क्या नहीं हुआ, गज्जा के अंदर वो हुआ है जिसका सामने बत्तर बिगल जाता है मोहतरमा। फिर भी हमारे अरबों और मुसलमानों पे ठीक हो गया। आपके ख्याल में जो मुस्लिम उम्मा का इत्तेहाद है और हिम्मत और जुर्रत का मुजाहरा है, ये इस सिचुएशन का जो है वो एनालिसिस है और ये हमें सोल्यूशन की तरफ लेके जाएगा। बहुत शुक्रिया जलाल अल-फराज साहब। लेकिन मेरा ये ख्याल है कि हमें पूरी जो एक जुर्रत के साथ, बिल्कुल जुर्रत के साथ, लेकिन ग्राउंड रियलिटी का जो है वो तज्जिया करना होगा कि ग्राउंड पर क्या चीज़ें आपके साथ खड़ी हुई हैं। खाली जुर्रत और हिम्मत का मुजाहरा बड़ी अच्छी बात है कि अगर आप एक जज्बे के साथ, एक जोश के साथ किसी काम को करने के लिए मैदान में उतरें तो उसमें बहुत बेहतरी आ सकती है। ये या वो मामला जो है वो किसी हद तक हल हो सकता है, लेकिन उसका जो ग्राउंड एनालिसिस है, ग्राउंड रियलिटी है, उसको नहीं भूलना चाहिए और हमें जो है उसके प्रैक्टिकलिटी की तरफ जाना चाहिए कि अमली तौर पर हम उसका क्या सोल्यूशन निकाल सकते हैं। ब्रेक पे जाएंगे नाज़रीन, ब्रेक से वापस आएंगे और हम अगले टॉपिक की तरफ बढ़ेंगे। हमारे साथ रहिएगा।